अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ज़ुल्फ़िकार राहत आपसे मुखातब। नाज़रीन, लिंक रोड मोटरवे के ऊपर फ्रांसीसी नेशनल खातून से ज़्यादती का वाक़या, इसके बावजूद कि पुलिस शदीद तनकीद की ज़द में रही, लेकिन फिर भी पुलिस ने अच्छा रिज़ल्ट दिया। 4-5 दिन के अंदर अंदर पुलिस मुल्ज़मान को ट्रेस करने में कामयाब हो गई। इस पे DNA मैच कर गया और इस पे जदीद साइंटिफिक अंदाज में तफ्तीश को आगे बढ़ाने की कोशिश की गई। फयाजुल हसन चौहान कहते हैं कि 28 से ज़्यादा टीमें तश्कील दी गई जो मुल्ज़मान को ट्रेस कर रही थी। CCPO भी कुछ ऐसी ही बात करते नज़र आते हैं। IG थोड़े पस मंज़र में है, और इसके बावजूद कि CCPO ने एक बात की थी उस खातून के हवाले से कि उनको पेट्रोल चेक करना चाहिए था, रात को इतने बजे निकलना नहीं चाहिए था, वगैरह वगैरह। तो उस पर एक तूफ़ान बरपा रहा। उन्होंने माफ़ी भी मांग ली। हाई कोर्ट के अंदर भी काजी की सबसे बड़ी अदालत जो पंजाब के अंदर होती है, चीफ जस्टिस हाई कोर्ट की, वहाँ पे CCPO की तलबी भी हो गई। वो तलबी भुगत कर आ भी गए, और तलबी से बाहर निकलते हुए उन्होंने यूं मुंह के ऊपर हाथ रख के मीडिया को इशारा दिया कि अब वो किसी तरह की बात नहीं करेंगे। लेकिन इसके बावजूद मीडिया के अंदर एक मुकाबले की फ़ज़ा है। मेन स्ट्रीम मीडिया के अंदर, सोशल मीडिया के अंदर अब भी ट्रेंड है, और इस खातून के हवाले से डिस्कशन ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही। आज मुझे अमेरिका से एक व्हाट्सएप मसूल हुआ जिसके ऊपर एज रिसीव्ड लिख के हमारे दोस्त जान छुड़ा लेते हैं, लेकिन उसमें बड़ी साजिशी थ्योरीज थी। मैं चाहता हूँ मैं उसका भी आपसे ज़िक्र कर दूँ। उसमें यह दावा किया गया है कि चूँकि FATF का मामला पाकिस्तान का फ़ाइनल स्टेज के ऊपर है और वो फ़ाइनल इजलास फ्रांस के अंदर हो रहा है, और फ्रांसीसी खातून का ये ड्रामा रचाया गया है और इसके पीछे एक बहुत बड़ी साजिश है। और उस व्हाट्सएप में ये साजिश नून लीग से, मरीम नवाज़ से और पाकिस्तान के कुछ दुश्मन ममालिक से जोड़ने की पूरी कोशिश की गई है। ये उनका वर्जन है, मेरा नहीं है, लेकिन ये एक साजिशी थ्योरी बहरहाल मौजूद है। फिर उसमें कहा गया है कि देखें रात के इतने बजे, वही CCP साहब वाली बातें कि रात के इतने बजे एक खातून है, वो इतना कैश लेके जाती है, ATM भी साथ होते हैं, बच्चे भी होते हैं, पेट्रोल नहीं चेक करती, वगैरह वगैरह। तो ये बातें वो हैं जो सारी बातें ऑलरेडी हो चुकी हैं। लेकिन मेरा पॉइंट ये नहीं है। मेरा पॉइंट ये है कि एक तरफ ये थ्योरीज आना शुरू हो गई हैं कि उस खातून को जिसके साथ ज़्यादती हुई है उसके नकाइस निकाल कर सामने लाए जा रहे हैं। दूसरी तरफ एक तबका ऐसा है जिसको अपोजिशन जमातों और बिलखसूस नून लीग की हमायत हासिल है और नून लीग के मीडिया सेल की हमायत हासिल है। वो ये साबित करने की कोशिश कर रहा है कि हुकूमत नाअहल है, CCPO बड़ा नाकाम आदमी है और CCPO को एक साजिश के तहत लाया गया है, और वो अपना गुस्सा भी इस वाक़या के साथ साथ निकालने की कोशिश कर रहे हैं। नवाज़ लीग का पूरा मीडिया इस बात पे लगा हुआ है। नवाज़ लीग के कारकुन, नवाज़ लीग के लीडर्स सारे के सारे इसी इशू पे लगे हुए हैं। ऐसे लग रहा है कि जैसे वो इमरान खान को आजकल हटाने की बजाय वो CCPO को हटाने पे ज़्यादा बज़िद भी हैं और ज़्यादा प्लानिंग भी कर रहे हैं। यानी उनको CCPO लाहौर के अंदर से इमरान खान से भी कोई बड़ा दुश्मन नज़र आ रहा है। हालांकि CCPO हो, DIG ऑपरेशन हो, DIG इन्वेस्टिगेशन हो, SSP हो, ये तमाम के तमाम लोग सियासी नहीं होते। इनके कोई सियासी मोटिव्स होने भी नहीं चाहिए और होते भी नहीं हैं। लेकिन इसके बावजूद CCPO लाहौर ने पता नहीं क्या किया है आते ही कि पूरी नून लीग उनके पीछे पड़ गई है। यानी कैप्टन सफदर साहब फ़ोन उठाते हैं और उनको बराह रास्त धमकियाँ देते हैं और उनको कहते हैं कि जी मैं आपके ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट जाऊंगा और आपने कहा है कि मैं शरीफ फैमिली को नहीं छोड़ूंगा, आपने ये बात क्यों कही है? वो कहता है जी मैंने तो ये बात नहीं कही। इसके बावजूद नून लीग का गुस्सा ठंडा नहीं होता। फिर राना सनाउल्लाह साहब सामने आते हैं, वो भी इसी तरह की बातें करते हैं। फिर शहबाज शरीफ साहब खुद मैदान के अंदर उतरते हैं और वो कहते हैं कि इस तरह का करप्ट अफसर लगा दिया गया है और ये क्यों लगा दिया गया है। हालांकि पूरी नून लीग को समझ नहीं आ रही कि नून लीग ने तो CCPO लाहौर की शेख उमर साहब की नौकरी पक्की कर दी है। जितना रिएक्शन नून लीग देगी शहजाद अकबर साहब उतने खुश होंगे, जितना रिएक्शन नून लीग देगी इमरान खान साहब को उतना ही मज़ा आएगा। और इमरान खान साहब ने कहा था ना कि मैं रुलाऊंगा, तो उसका ख्याल है कि अब नून लीग की चीखें निकल रही हैं
تو وہ سی سی پی او کی وجہ سے نکل رہی ہیں، تو سی سی پی او کو لاہور میں رہنا چاہیے. چلو یہ تو ایک پہلو ہو گیا. لیکن اصل جو میں بات کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اس واقعہ کی آڑ میں یہ جو ریپ کا واقعہ ہوا، اس پہ پرائم منسٹر صاحب الگ سے ریئیکشن دے رہے ہیں اور بڑا جینوئن ریئیکشن دے رہے ہیں، اور اس پہ سخت سے سخت سزا بھی تجویز کر رہے ہیں، اور اس پہ امپلیمنٹیشن کی بھی بات کر رہے ہیں. سوسائٹی کی بھی سپورٹ ہے، پوری سول سوسائٹی بھی سڑکوں کے اوپر ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ سوشل میڈیا کے اوپر بھی پورا طوفان اٹھا ہوا ہے. لیکن اس پوری کمپین کو لے کر انڈین میڈیا پاکستان کے اوپر چڑھائی کر رہا ہے. جو سب سے تکلیف دہ بات ہے کہ پاکستان کے جو مخالف ممالک ہیں وہ پوری کوشش کر رہے ہیں 2 پوائنٹس کے اوپر. ایک تو ایف اے ٹی ایف کا ایشو ہے کہ اس پہ پاکستان کو چارج شیٹ کیا جائے کہ پاکستان ایک ایسا ملک ہے جہاں پہ درندے بستے ہیں، جہاں پہ انسان نہیں بستے، جہاں پہ سڑکوں کے اوپر، موٹر وے کے اوپر ریپ ہو جاتا ہے، جہاں پہ ایک فارن نیشنل خاتون کو بچوں کے سامنے زبردستی پکڑ کر کچھ لوگ آتے ہیں گاڑی سے زبردستی نکال کر شیشے توڑ کر ریپ کر دیتے ہیں. ایک واقعہ ہے، اس طرح کے واقعات ظاہر ہے نہیں ہوتے، لیکن ایک واقعہ ہے جس کو اتنا بڑا چڑھا کر پیش کیا جا رہا ہے. چونکہ انڈیا کا ہمارے پوری دنیا کے سوشل میڈیا کے اوپر کنٹرول ہے، ایک طرح سے جیوش کا کنٹرول ہے، امریکن اسلامی کا کنٹرول ہے، تو وہ تمام کے تمام لوگ اس پہ لگے ہوئے ہیں کہ پاکستان کو چارج شیٹ کیسے کیا جائے. ایف اے ٹی ایف کے معاملے میں بھی یقینی طور پہ پاکستان کے معاملے میں یا اجلاس میں یا پاکستان کی پروگریس کے حوالے سے یہ سوال ہو سکتا ہے کہ پاکستان کی اندرونی صورتحال کیا ہے. اور اس پہ کچھ ہمارے ناہنجار قسم کے اپنے لوگ جو نہ چاہتے ہوئے بھی، شاید چاہتے ہوئے بھی، وہ اس پہ استعمال ہو رہے ہیں اور ایک ٹول کے طور پہ استعمال ہو رہے ہیں. جیسے بیرونی ہمارا دشمن چاہ رہا ہے اسی انداز میں وہ استعمال ہو رہے ہیں، اور وہ اس معاملے کو اتنا بڑھاوا دے رہے ہیں کہ صبح شام اسی ایشو پہ لگے ہوئے ہیں. ہماری پوسٹوں کو انڈین میڈیا، انڈین سوشل میڈیا کے تمام جو لوگ ہیں اور جو ہیڈز ہیں ان کے، جو باہر بیٹھے ہوئے انڈین بیٹھے ہوئے سوشل میڈیا کے ٹاپ لیول کے اوپر ہیں، وہ اس پہ بڑا کام کر رہے ہیں. اچھا، ایک تو ایف اے ٹی ایف کا معاملہ. دوسرا پاکستان کو چارج شیٹ کرنے کا جو معاملہ ہے وہ ہے ٹورزم کے حوالے سے، کہ پاکستان کو ٹورزم کے حوالے سے ایک فیورٹ کنٹری قرار دیا گیا تھا، اور اس پہ پرائم منسٹر نے بڑا کام کیا تھا. پرائم منسٹر کی ٹیم کو تو خیر میں چلو اس پہ کریڈٹ نہیں دیتا، لیکن عمران خان کا بہرحال یہ ویژن ہے کہ وہ ٹورزم کے حوالے سے پاکستان کے اندر سے اتنا ریونیو جنریٹ کریں، پوری دنیا کو اٹریکٹ کریں، پوری دنیا پاکستان میں آئے. اور اس پہ پچھلے 4-6 مہینوں میں کرونا کے باوجود پاکستان کے اندر اتنا ٹریول ہوا. پچھلے 1.5-2 سالوں میں پاکستان کے حالات بھی اتنے اچھے نہیں رہے، اس کے باوجود پاکستان کے اندر اتنا ٹریول کیا، فارن نیشنلز نے اتنا ٹریول کیا، اتنی ویڈیوز جاری کی کہ پوری دنیا ہل کے رہ گئی کہ وہ پاکستان جس کا ایڈوائزری لگی ہوئی تھی، جہاں پہ جانے سے لوگ ڈرتے تھے، جہاں پہ جانے کے لیے لوگوں کو روکا جاتا تھا، ایڈوائزری جاری کی جاتی تھی، وہ پاکستان اب پوری دنیا کے لیے سرگرمیوں کا مرکز بنتا جا رہا تھا. ٹورزم کے حوالے سے فیورٹ ملک بن چکا تھا. پوری دنیا سے لوگ آ کے بلینز ڈالر یہاں پہ خرچ کرنے لگے تھے، اور پاکستان کی معیشت کو ایک طرح سے سہارا مل رہا تھا. جس طرح کرونا کے باوجود اوورسیز پاکستانیز کے پیسے یہاں پہ آنا بند نہیں ہوئے بلکہ پہلے سے زیادہ ہو گئے، اسی طرح یہاں پہ جو اوورسیز تھے وہ بھی انویسٹ کر رہے تھے. پاکستان کی صورتحال بہتر ہو رہی تھی، لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے بڑا اچھا ہماری پوزیشن بڑی اچھی تھی. لاہور پولیس کی ایون ریٹنگ کے حوالے سے میں پچھلے دنوں پڑھا تھا کہ دنیا کے چند ممالک اور دنیا کے چند ممالک کے چند شہر، جس میں لاہور کوئی 5ویں-7ویں نمبر پہ جو محفوظ ترین شہر سمجھا جاتا تھا. اس واقعہ نے اس کو بھی ڈیمیج کیا، پنجاب پولیس کو ڈیمیج کیا، اوورال پاکستان کی امیج کو ڈیمیج کیا، اوورال پاکستان کی معیشت پہ اس کا ایک وار ہوا. پاکستان کی ٹورزم کو اس نے افیکٹ کیا، اور ایف اے ٹی ایف کے حوالے سے تو پہلے میں بات کر ہی چکا. تو اگر یہ سلسلہ اسی طرح چلتا رہا، جس کو ہم نے میڈیا کی آزادی سمجھا ہوا ہے، اور مادر پدر جو آزادی چل رہی ہے، جو جس کے منہ میں آتا ہے وہ کہہ دیتا ہے، یہ چیزیں پوری دنیا میں افورڈ نہیں کی جا سکتی. یہ اسی طرح اگر چلتی رہیں تو اس کا نتیجہ الٹیمیٹلی یہ ہوگا کہ بہت بڑا ڈیزاسٹر ہوگا.
اور یہ عمران خان صاحب کو سوچنا چاہیے، ہمارے پالیسی سازوں کو اس پہ سوچنا چاہیے کہ واقعہ ہو گیا، واقعہ کے میں ملوث جو لوگ تھے پکڑے بھی جا چکے، کچھ پکڑے بھی جائیں گے، اس کو پروسیڈ بھی ہونا چاہیے، سخت سے سخت سزا بھی ملنا چاہیے. لیکن اس واقعے کی آڑ میں اس ملک کو اگر کوئی چارج شیٹ کرنا چاہ رہا ہے، ملک کو تباہ برباد کرنا چاہ رہا ہے، تو اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی. بہت شکریہ.